अक्टूबर की फोरकास्ट एरिस टू पाइसिस, कोशिश करेंगे सारा कुछ मोहम्मद उसामा साहब के इल्म से जानने की कि कौन से जोडिएक हैं जो टॉप हैं। अब टॉप आपने निकालने हैं जो लोग हमारे देख रहे हैं। लेकिन अब मंथली फोरकास्ट की बात है तो एक हाइलाइटेड छोटी सी प्यारी सी हम तेज तरीन इनको एक ओवरव्यू दे देते हैं। सूरज और ये जो आपका ये बनता है मरकरी बुध, बुध अद्वितीय योग वो बना लेंगे जो कि आपकी सेंस और इंटेलिजेंस को बढ़ाता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली खान, एस्ट्रोलॉजर हैं, इस्लाम स्कॉलर हैं और बिजनेस कंसल्टेंट हैं। स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, आप अगर पर्सनल कंसल्टेशन लेना चाहते हैं या कुछ भी आप पूछना चाहते हैं रابطہ कर सकते हैं। नाज़रीन, आज का जो मौजू है जिसका सबको बेसब्री से इंतजार है, ये मंथली फोरकास्ट है और इसमें हम कोशिश करेंगे कि 12 के 12 ज़ोडियक उसके हवाले से, इस फोरकास्ट के हवाले से पूछें। बहुत से लोग कमेंट्स में ये कह रहे थे जी ये डराया जा रहा है सूरज ग्रहण के वाले से। मैंने आपको उस वीडियो में भी कहा था डराना मकसद नहीं है, बताना मकसद है ताकि जो मेरे व्यूअर्स हैं, जो लोग जिन्होंने सब्सक्राइब किया वो अपना कीमती टाइम निकाल के वो इस वीडियो को खोलते हैं और उनको उस चीज़ का एहसास हो जाए, पता लग जाए कि अगर ये मौका बने तो वो एहतियात कर लेंगे। ये बेसिकली एहतियात करने के लिए वीडियो बनाई जाती है। अगर अक्टूबर का महीना की फोरकास्ट आपको बता रहे हैं, जिस सेक्टर के लोग तरक्की करेंगे, जिस सेक्टर के लोगों को अगर कोई परेशानी आती है उनके स्टार्स के हवाले से, तो स्क्रीन पर नंबर भी इसलिए दिया हुआ ताकि वो डायरेक्ट पूछ भी सकते हैं और ये उसामा साहब का ही नंबर है। और उसके अलावा कमेंट सेक्शन में भी अपनी राय दे सकते हैं। कुछ लोग राय दे रहे हैं नेगेटिव, लेकिन बहरहाल उनका अपनी राय है, अपनी स्टडी है, लेकिन अगर वो स्टडी करके हमें कमेंट करेंगे तो उनको आइडिया हो जाएगा कि एस्ट्रोलॉजी कहाँ कहाँ बेस्ड करती है। लेकिन आपका टाइम ज़ाया नहीं करेंगे, अक्टूबर की फोरकास्ट एरिस टू पाइसिस, कोशिश करेंगे सारा कुछ मोहम्मद उसामा साहब के इल्म से जानने की कि कौन से ज़ोडिएक हैं जो टॉप हैं। अब टॉप आपने निकालने हैं जो लोग हमारे देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सबसे पहले तो उन नाज़रीन के लिए जिनको समझ नहीं आती और वो फिर भी इधर धक्के खाने आते हैं, उनसे इंतहाई गुजारिश कि भाई आप लोग एक चीज़ को जब गलत समझते हैं या गुनाह समझते हैं तो उसका देखना भी गुनाह है और फिर तो उसको देख के उसकी प्रमोशन का हिस्सा बनना भी गुनाह है। कि नीचे आके कमेंट करते हैं तो यूट्यूब को ये नहीं पता चलता कि अच्छा है या बुरा है, उसको ये पता चलता है एक्टिविटी हुई है तो वो एक्टिविटी से वीडियो और ज़्यादा चलती है तो उल्टा आप उसमें किरदार अदा करते हैं। तो इसलिए एक तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल जिनका अकीदा ये है कि ये देखना या इसका जानना गलत है तो टाइम ज़ाया ना करें, अगर गुनाह समझते हैं तो देखें भी ना और इस बड़े गुनाह से बचें। उसके बाद आ जाएं जो लोग अल्लाह ताला ने जिनको इल्म और हिकमत अता की है और इन चीज़ों को, बारीकियों को समझते हैं, तो निशानी है अकल वालों के लिए। कुरान भी अकल वालों से मुखातिब होता है, दूसरों से नहीं, इसलिए आप भी हम भी इग्नोर करें। और जहाँ हंड्रेड्स ऑफ पॉजिटिव जिन्होंने अप्रिशिएट किया होता है, दुआएँ दी होती हैं, उनका शुक्रिया। और हम भी कोशिश करते हैं कि उन्हीं के लिए, उन्हीं से मुखातिब हों और उन्हीं के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी जो चीज़ें बयान कर सकें। आप टॉप आप लोगों ने खुद निकालना है। आज मैं चाह रहा हूँ कि 22 ना हो और एक दफ़ा पूरी, क्योंकि ट्रांजिट एक डिफरेंट चीज़ होती है। ट्रांजिट में हमारी मजबूरी होती है कि हमने बताना ही सिर्फ वो होता है जिन पे अच्छे या बुरे इम्पैक्ट होते हैं। लेकिन अब मंथली फोरकास्ट की बात है तो एक हाइलाइटेड छोटी सी प्यारी सी हम तेज तरीन इनको एक ओवरव्यू दे देते हैं। डिटेल के लिए ये मोहम्मद उसामा अली ऑफिशियल पे खुद भी डिटेल्ड जाके वो कर सकते हैं, बस हम यहाँ ओवरव्यू दे जाएंगे। इसमें एरीज के लिए चैलेंज जो इस महीने का है वो इमोशनल तो है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कोई जुगाड़ लगने वाला है, कोई नई अपॉर्चुनिटी आने वाली है, कोई नई बिजनेस अपॉर्चुनिटी, कोई नया काम, कोई नई जॉब, जॉब में कोई नई तब्दीली। और हैप्पीएस्ट मंथ होगा एरीज के लिए। और इसमें मैं समझता हूँ कि एरीज की पांचों घी में सर कड़ाई में कह लें, क्योंकि इसमें हो सकता है न्यू हाउस भी प्लान करें इस महीने में और नया घर ये लोग लेते नज़र आते हैं। और इसी तरीके से इस टाइम पे मतलब माँ के साथ बहुत अच्छा वक्त, खुशी का भरपूर गुजरे, ऐसे चांसेस होंगे। उसके बाद टॉरस के लिए अगर बात करें तो टॉरस के लिए बच्चों की तरफ से खुशखबरी का महीना हो सकता है। इमोशनल डिस्टर्बेंस रहेगी, फिनेंशियल थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, लेकिन ये है कि ये भी
کوئی نہ کوئی جیسے کہتے ہیں نا کہ سوشل ریکگنیشن مل سکتی ہے. نام فنانس اب دیکھیں چیزوں کو نا علیحدہ علیحدہ ہی رکھا کرے. اب میں سوشل ریکگنیشن کہہ رہا ہوں تو نام سمان مل جائے, اگر کوئی یوٹیوبر ہے بڑھ جائے گا, اگر کوئی کسی ایسے کام سے فیم مل سکتی ہے. اسی کے ساتھ ان کو جو ہے کورٹ کیسز میں فتح ملے گی, اور اسی طریقے سے بچوں کے لیے اچھا ہے, شادی کا چانس بنا رہے گا اس مہینے, اور میں سمجھتا ہوں کہ بزنس پارٹنرشپ پرپوزل آ سکتے ہیں کیونکہ 10 اکتوبر کے بعد جیسے ہی جوپیٹر, ہاں بلکہ جوپیٹر جب ریٹروگریٹ ہوگا ان کے 8ویں گھر سے تو اثر دے گا پچھلے گھر میں, 7ویں میں دے گا, تو 7واں گھر بزنس پارٹنرشپ اور شادی کا ہے, اس پہ امپیکٹ آئیں گے, پازیٹیو امپیکٹ آئیں گے, لک چمکے گی. تو ان کی شادی یا بزنس پارٹنرشپ آفر 10 اکتوبر کے بعد. تو اب ہمیں ظاہری بات ہے پورا اکتوبر ہی بتا رہے ہیں تو ایک اوور آل دے رہے ہیں تو اس میں یہ موقع آئے گا. ہاں ویسے جوپیٹر پہ یہ ہم علیحدہ سے ویڈیو اسپیشل سب لازمی دیکھیں, وہ ہم علیحدہ سے کریں گے کہ جوپیٹر ریٹروگریڈ کے کیا امپیکٹ آئیں گے اکتوبر میں اسپیشل. اچھا جی اس کے بعد, ہاں بلکہ میں ایک اور چیز آپ بھی بھول جاتے ہیں کہ وہ لاٹری والوں نے بالکل پوچھ پوچھ کے وہ پیسے بھی سر بھی وہ جیسے کہتے ہیں کہ اپنی بھی وہ ضائع کر رہے ہوتے ہیں انرجیز اور پیسے بھی روز لیتے ہیں. سب مہربانی فرمائیں, اس دفعہ فلک شیخ سے ویسے بھی وہ کریں کوئی طے, جیسے کہتے ہیں نا کہ پرسنٹ ہم صرف جو 2 بتائیں گے بس وہی 2 لیں لاٹری, باقی سب پیسے ضائع کرنے بند کریں, وہ ویسے غلہ بنا لیں تو شاید زیادہ اچھا اینڈ پہ جمع ہو جائے. کیونکہ جس کے دیکھیں میں پوزیشن پلیسمنٹ بتاؤں گا اس پروگرام میں تاکہ باقی اپنا ٹائم ضائع نہ کریں. اچھا جی اس کے بعد ٹورس کے بعد اگر بات کریں جیمنائی کی, پروگرس ہے کام کی جگہ پہ, ریلیف ملے گا, سٹریس ورک کی ختم ہوگی, اچھا وقت رہے گا سیکھنے کے متعلق کوئی نئی سکل, بچوں سے ریلیٹڈ ان کو بھی اچھی خوشخبریاں سننے کو ملیں گی ان کی ترقی کو لے کے, ان کے معاملات کو لے کے, اور اس میں نیا گھر پلان کرتے یہ بھی نظر آ رہے ہیں. تو آل دی بیسٹ ان کے لیے بھی اچھا ہے, اور پرسنالٹی گرومنگ کا ٹائم رہے گا اس مہینے, یہ اچھے چمکتے نظر آ رہے ہیں, تو جمنائی کے لیے بھی اس حساب سے بہتر مہینہ نظر آتا ہے. اس کے بعد کینسیرین کی بات کریں, فیملی گیٹ ٹوگیدر نظر آتی ہے, نئے انکم کے ذرائع بنتے نظر آتے ہیں, ان کو بھی کام کی جگہ پہ کوئی سوشل ریکگنیشن بھی مل سکتی ہے, اور ان کا ریلیجیس ورک بھی کوئی یہ یا کوئی ریلیجیس سفر یا ایسا کوئی کام بھی کرتے نظر آتے ہیں. اس کے بعد بات کریں لیو کی, لیو کے لیے پیسوں کا فلو اچھا رہے گا 8 اکتوبر تک. اس کے بعد یہ ہے کہ یہ ایک ہو سکتا ہے کسی ریلیجیس ایکٹیویٹی کا بھی پارٹ بنے آخری اکتوبر کے ہفتے میں, اور پراپرٹی کی ٹرانزیکشن بس جیسے کہتے ہیں اگر کوئی خرید و فروخت کرنی ہو تو احتیاط کرنی ہے, اس کو انیوا نہیں کرنا. پرسنالٹی یہ بھی گروم کریں گے اس مہینے, بنے سنوریں گے, اپنے آپ کو نکھاریں گے, کچھ سیکھیں گے اور اپنے آپ کو انہانس کرنے کی سکلز کو کوشش کریں گے. جاب پلیس پہ ان کو چیلنجز کا سامنا جو تھا وہ ختم ہو جائے گا, اور ان کو کوئی اچھی بڑی اپوائنٹمنٹ یا بڑی کوئی ان کی ایسا تبادلہ یا ایسی چیز ہو سکتی ہے لیو کے لیے بھی. اوور آل اکتوبر کا جو مہینہ ہے پہلا ہفتہ اور آخری, پہلا پیسوں کے حساب سے, آخری روحانی حساب سے, ان کے تو مزے ہی لگ گئے, بس درمیان والا ٹائم کچھ تھوڑا بہت اوپر نیچے. اس کے بعد ورگو کی بات کریں, ورگو پہ ڈیفینیٹلی منی فلو اچھا ہے لیکن ایکسپینس بڑھ سکتے ہیں, اور ایکسپینس گھر میں کسی بڑے کے لیے ایجڈ پرسن پہ زیادہ خرچ ہو سکتا ہے, اور آخری ہفتے میں پراپرٹی سے ریلیٹڈ کوئی ٹرانزیکشنز ہو سکتی ہیں. ہیرو آف دا فیملی بنیں گے, گیسٹ ان کے گھر میں رہیں گے, اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کا ٹائم ملے گا, اور بڑا جس کو کہتے ہیں کہ فنانشلی اگر بات کریں تو ٹھیک رہے گا مہینہ فنانشلی, لیکن ایموشنلی ڈسٹربنس ہے اور سورج گرہن کی وجہ سے ان کے لیے روٹین ان کی نہیں بن پائے گی, روٹین خراب رہے گی. اس کے بعد اگر بات کریں ورگو کے بعد جو ہے وہ لبرا کی, لبرا کے لیے ایموشنلی بڑا ڈسٹربنگ ٹائم ہے لیکن نئی گاڑی پرچیز کرتے نظر آتے ہیں,
पॉजिटिव चेंज करते नजर आते हैं इन्वेस्टमेंट में इस महीने, पैसों का फ्लो भी इनका अच्छा रहेगा और मैं समझता हूँ कि ये अगर लोन के लिए या इसके लिए कोई अप्लाई कर रहे थे तो वो इस महीने मिल सकता है और मैं समझता हूँ कि पार्टनरशिप की भी ऑफर्स और चीज़ें इनको आ सकती हैं, तो इसका मतलब लिब्रा को शादी के प्रपोजल या उस तरह की भी कोई चीज़ें आ सकती हैं। उसके बाद स्कॉर्पियंस की बात करें तो इनके जो भी हो सकता है विरासती जायदाद से इनको कुछ आए, इनहेरिटेंस से इनको कुछ आए और इसी तरीके से इनको कोई फॉरेन जॉब प्रपोजल आ जाए, बाहर का वीज़ा आ जाए, बाहर वीज़ा अप्लाई किया हो या कारोबार के लिए कोई डील क्रैक करने की कोशिश कर रहे थे तो वो मिल जाए। इसी तरीके से आखिरी हफ्ते में मैं समझता हूँ कि इनको कोई मजहबी या कोई उमरा या कोई किसी भी श्राइन पे या किसी मज़ार पे या इस टाइप का कोई ट्रैवल भी मिल सकता है और मैं समझता हूँ कि बिजनेस वाइज तो जिनका बाहर से जुड़ा काम हुआ उनको फ़ायदा होगा उन स्कॉर्पियंस को। बाकी स्कॉर्पियंस को हम बारह इंडिकेट कर चुके हैं कि अगर इनके मैदे में दर्द है, मैदा डिस्टर्ब है, मेमोरी हिट है, बाल गिर रहे हैं तो जादू की एक दफ़ा अपनी स्कैनिंग ज़रूर करवा लें। सेजिटेरियस की बात करते हैं, सेजिटेरियस के लिए बच्चों के साथ गुजारने के लिए अच्छा टाइम रहेगा और 8 अक्टूबर से पहले कोशिश कर लें अपने काम पूरे कर लें, उसके बाद काम डिले में चले जाएंगे। पैसों का और पैसों से रिलेटेड मामलात में प्रेशर्स हो सकते हैं नसीब और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी लास्ट वीक में बन सकता है, उसे अवॉइड करना है क्योंकि बेगम पकड़ लेगी, ऐसे कोई सीन बन सकते हैं। और इनको जो है वो मैं समझता हूँ कि काम की जगह पे अच्छी ऑफर आएगी और कोई मौजज़ाती तौर पे इनका कोई काम इस महीने हो जाए जिसकी इनको उम्मीद ना हो, ऐसा कुछ हो सकता है। उसके बाद कैप्रिकॉर्न की बात करें तो इनको भी विरासती जायदाद से कुछ आने के चांसेस हैं और स्टेबिलिटी रहेगी घर में, रिलीजियस ट्रिप ट्रैवलिंग पॉसिबल है इनकी भी 8 अक्टूबर तक। इसी तरह से सोशल रिकग्निशन, इज्जत सम्मान ख़ानदान में, गली मोहल्ले में, बाहर आखिरी हफ्ते में बन सकता है। काम के लिए भी इनको, लेकिन जॉब जाने का मसला हो सकता है, इनको कोई भी इनके काम में तब्दीली वाकई हो सकती है क्योंकि जो 2 अक्टूबर का सूरज गिरन है वो इन पर इफेक्ट करेगा, इस हिसाब से इनको तैयार रहना है। उसके बाद सर एक्वेरियस की बात करें, प्रॉपर्टी डिस्प्यूट जो हैं वो पैदा हो सकते हैं फैमिली मेम्बर्स के साथ, प्रॉपर्टी के मामलात में, तकसीम के मामलात में, बहन भाइयों के साथ, उसका ख्याल करना है। अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक चले इंसान तो ज़िंदगी में ट्रबल नहीं आती, इसीलिए अल्लाह ताला ने हमें सारे विरासत के कवानीन और तकसीम के तरीके सिखाए हैं। शैतान बस थोड़ी देर के लिए तंग करता है लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर हिम्मत करें तो वो होता है। लेकिन हाँ सच, इस मामले में तो मुझे वो रिवायत याद आ गई जो एक मौके पर शैतान हाजिर हुआ, अब मुझे एग्जैक्ट क्योंकि याद नहीं आ रहा रेफरेंस तो मैं इसलिए बस उसका लुबा लुबा बता देता हूँ। उसमें शैतान ने ये पेश होके कहा था कि जी जो ये किसी का माल नहीं देता ना या हक नहीं देता, इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है, ये खुद नहीं देता, मैं बाकी सारे काम करवाता हूँ इससे इंसान से लेकिन ये नहीं करवाता। अच्छा, एक्वेरियस भी नया हाउस प्लान करते नजर आते हैं, पॉजिटिव चेंज करेंगे, घर की तब्दीली, घर की शिफ्टिंग और काम पे भी इनको सोशली माना जाए, इनका नाम हो तो वो चांसेस रहेंगे और पहले हफ्ते में हो सकता है कोई नया बिजनेस प्लान भी करें। उसके बाद पाइसिस की बात करें तो बड़े एक्सपेंस एक्सपेक्टेड हैं इनके और बच्चों पे खर्च हो सकता है, हेल्थ वाइज केयरफुल रहना है, लोन और जैसे कहते हैं लोन लेते नज़र आते हैं, लोन के नीचे जाते नजर आते हैं और अगर अप्लाई किया तो हो जाएगा। एनमीज का मसला, दुश्मन कोई गुड मतलब अचानक निकल आए, कोई प्लान करके सामने आ जाए, कोई फंसा लें इनको, इसी तरीके से नए सोर्स ऑफ इनकम बनेंगे, टारगेट कर पाएंगे पूरे, इमोशनली डिस्टर्ब रहेंगे, हेल्थ इश्यूज रहेंगे, लोन के मसले या छुपे हुए दुश्मन के या जो इस तरह की कोई बदनामी का मामला हो सकता है। बस इसके अलावा जो है ये महीना सही है इन सब के लिए। और ये थी सारी ओवरव्यू 12 के 12 का।
اب کسی نے ڈیٹیل سے دیکھنا تو جا کے اپنی اس پہ کمپلیٹ ویڈیوز میں دیکھ لیں۔ یہ ریمیڈی کیا کریں پائسیز والے افراد جو ہیں، جو لوگ پائسیز سے ریلیٹڈ ہیں وہ لوگ کیا کریں؟ پائسیز والے جو ہے نا، پیلی چیز کا صدقہ دیں، یلو چیز، چنے کی دال، یلو دال، یلو اینی تھنگ، گندم کا، چنے کا، چنے کی دال کا، یلو چیز کا صدقہ دیں۔ یہ سایہ جو آپ بتا رہے ہیں چیزیں اثرات ہیں، یہ نکل جائیں گے ٹھیک ہو؟ ہاں جی، یہ دینے سے۔ اچھا کام صاحب، یہ بتا دیں کہ جو بچے بچیوں نے پیپر دیے اکتوبر میں، ان کا ریزلٹ آنا ہے یا اسٹڈی ابروڈ جا رہے ہیں اسٹڈی کے لیے، وہ کیسا رہے؟ دیکھیں، ان میں سے جن کا نام لیا باہر کا یا باہر سے جڑے گا، ان کا وہ مہینے میں باہر کا کنیکشن بنے گا۔ باقی یہ ہے کہ جو بچوں کی تعلیم کر رہے ہیں ان کو تو ہر ہی چیز کا صدقہ دیتے رہنا چاہیے، کیونکہ مرکری ہے، مرکری بدھی ہے، عقل ہے، سینس ہے، اور اس میں یہ کرنا چاہیے کہ ہر ہی چیز کو ریڈ سے ملا کے دینا چاہیے، ہرے اور لال کو، کیونکہ سورج اور یہ جو آپ کا یہ بنتا ہے مرکری بدھ، بدھ ادتیا یوگ، وہ بنا لیں گے جو کہ آپ کی سینس اور انٹیلیجنس کو بڑھاتا ہے۔ تو ان کو ہری کے ساتھ اگر مکس کر کے، یا ایسا زردہ بنائیں جس میں ہرا اور کلر اور لال رنگ مکس ہو، تو وہ بھی ان کے ایجوکیشنل اس کے لیے اچھا ہے۔ ٹرانسجینڈرز کو دیا کریں بچے ضرور، جو نوجوان ترقی کرنا چاہتے ہیں یا چاہتے ہیں کہ ان کے مقابلے کے امتحان وہ بڑھیں، ان کو چاہیے۔ اور اسی طریقے سے کوشش کر سکتے ہیں کہ وہ الائچی کا استعمال زیادہ کریں، یا الائچی کا پاؤڈر پیس کے رکھ لیں اور گرم پانی میں ابلتے میں ایک دفعہ ڈال کے اس کو، مطلب چولہے سے اتار لیا گرم پانی، پھر الائچی کا پاؤڈر ایک چمچ ڈال کے تھوڑا سا دم دے دیا، پھر اسی پانی کو اٹھایا اور نہاتے وقت اپنے اوپر سے گزار لیا، ان کا بھی مرکری اچھا ہو جائے گا۔ جو بچے جن کا زیادہ بالکل ہی کوئی ڈمپ ہو رہے ہوں اسٹوڈینٹس، ان کے لیے دانت صاف کرائیں، ان کے ٹیڑھے دانت جس بچے کے سیدھے کرائیں، بریسز لگوائیں۔ دانت خراب ہے نا فلک صاحب، تو پھر آپ کا سمجھ لیں فیملی لائف خراب ہے، اور پیسہ بھی نہیں جمع ہونے لگا۔ اچھا، بس یہ ذہن میں رکھ لیں۔ تو دوسرا گھر ہے ویلتھ، دوسرا گھر ہے ریسورسز، ایسٹ نہیں بن پائے گا، ایسٹ نہیں بن پائے گا۔ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، دانت ٹوٹ جاتے ہیں تب بھی؟ وہ ایک علیحدہ بات ہے، وہ تو پھر اب نصیب مڈ سے وہ ہو گیا، اب سارے بادشاہ تو نہیں بن جاتے نا پھر۔ آپ اپنے ارد گرد گلی محلوں میں دیکھیں نا، اب سب کے سب بھی کوئی وہ آسمان پہ پہنچ گئے، یا آپ کے کلاس فیلوز میں آپ سارے اسٹار بن گئے آپ کی طرح، نہیں سمجھ رہے؟ تو بس اس بات کو سمجھا کریں، تو وہ پھر بہانے بن جاتے ہیں۔ لیکن جو کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ٹیڑھے دانتوں پہ بالکل کمپرومائز نہ کیا کریں، گندے دانتوں پہ بالکل کمپرومائز نہ کیا کریں۔ جس نے دانت گندے رکھے دو کام ہوں گے، زندگی تھوڑی کرے گا، پیسہ جمع نہیں ہوگا، اپنا رزق بھی برباد کرے گا، صحت بھی، زندگی بھی۔ دانتوں پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے، ان کو پھٹکڑی سے صاف کرنا پڑے، چمکانا پڑے، جو مرضی کرو پیسہ ہی پیسہ ہے، دانت سیدھے کر لو، دانت صاف کر لو، پیسہ ہی پیسہ ہے۔ آج بلکہ مجھے ایک اور بڑی ہنسی آئی، آج بیٹے میرے نے وہ اس میں اے آئی سے پوچھا کہ ٹاپ اسٹرالوجر، تو اس میں آیا، میں نے آپ کو بھی شاید پہلے میسج کیا تھا کہ نہیں، تو اس میں آیا، تو اس کے بعد اس میں ایک بڑی بات آئی کہ وہ، اس نے کہا کہ کیا کرتے ہیں وہ، کس میں ایکسپرٹ ہے؟ انہوں نے کہا ایک تو اپنے گفتگو کے اسٹریٹ اسٹائل ان کا جو ہے، اور مثالیں اپنی زندگی کی دیتے ہیں، یہ اے آئی بتا رہا ہے، اور دوسرا وہ فائنانشلی لوگوں کو بڑی رہنمائی کرتے ہیں۔ میں حیران تھا کہ ہماری جو یہ وظائف اور اس پہ جو ویڈیوز چل رہی ہوتی ہیں اس طرح سے، ہاں جی، کہ اے آئی پہ ایک سوال پھینکا اور اس نے فوراً، اچھا پھر ایک بات تھی کہ شاید وہ ڈیٹا اٹھاتا، اے آئی پہ آپ نے کچھ ڈالا ہو یا کیا ہو، لیکن میں حیران تھا کہ اس نے وہی ایک تو اسٹائل کو پکڑا کہ جو ایک اسٹریٹ اسٹائل ہے، انہوں نے کہا اپنے اسٹائل کی وجہ سے بڑی تیزی سے پاکستان میں انہوں نے پچھلے سال میں گرو کیا اور بڑی تیزی سے ٹاپ 10 میں آ گئے۔ تو اس سے مجھے ایسی آئی تھی کہ یہ فائنانشلز پہ بھی اس نے کہا کہ وہ بتاتے ہیں۔ ہاں جی، بالکل ایسا ہی ہے، یہ تو بات سچ ہے، آپ بڑا اچھا گائیڈ کرتے ہیں۔ بیسیکلی جو لوگوں کو رہنمائی آپ کر رہے ہوتے ہیں وہ لوگوں کے کمنٹس بتاتے ہیں، جن لوگوں کو بینیفٹ ہوتا ہے وہ بتاتے ہیں نیچے آ کے کہ واقعی یہ چیز جو سامنے۔ تو فلک، یقین جانو اگر لوگ اپنے ساتھ جڑ جائیں نا، جتنا یہ آپ کے سبسکرائبر ہیں، اور ایمانداری سے دل میں تہیا کر لیں کہ انہوں نے میرے ساتھ ایک دن طے کر لیں، اس دن سے ویڈیوز یا یہ جو ہماری ویڈیوز ہیں ان کو دیکھ لیں،
ان میں جو جو ہم مختلف موقعوں پہ زندگی کے آپ کے سوال ہوتے ہیں بتاتے ہیں، اگر انہوں نے اس پہ کر لیا نا عمل، اگلے سال تک ان کی زندگی بدلی ہوگی انشاءاللہ. لیکن مسئلہ کیا ہے کہ کوئی ریلیجیسلی سنتا ہے تو اس طرح سے سنتا، حالانکہ سب سن وظائف سے معجزات پہ ہم بات کرتے ہیں، دین کی سنیں، اس میں وظیفے دیتے ہیں. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ایسے پروگرام کریں جس میں میں ان کو دین اور اسٹرالوجیکل ریمیڈی سب کو اکٹھا کر کے دکھا دوں گا کہ یہ دیکھو جی، خوشبو لگانے سے ہم نے کہا تھا نا رزق ہے، یاد ہے؟ ہاں جی. خوشبو کیا ہوتی ہے؟ وینس. وینس کیا ہوتا ہے؟ لگژری، پیسہ، کمفرٹ، پیار. اچھا اسی طریقے سے جب میدے کے مریض ہیں ان کو جب میں الائچی اور وہ دے رہا ہوں تو میتھرے کہ ہاں بھائی یہ آپ لوگ کھائیں، اور ایک وظیفے میں ہم نے بلکہ پچھلی اس میں بتایا بھی صحیح تھا، ٹھیک ہے، وہ براؤن کلر جو ہے اس کو کون، سیٹرن وہ دیکھ رہا ہوتا ہے، گولڈن کلر جوپیٹر، ادھر سے مرکری کا مکس، جوپیٹر اور مرکری، ایک ایکسپینشن لک اور ایک بدھی. اب جس پہ جادو ہوا ہوتا ہے اس کا دماغ ہی تو بند ہوا ہوتا ہے. صحیح ہے جناب. تو میں، میرے ساتھ کسی دن اس پہ پروگرام کرو ریپڈ فائر. میں تمہیں بتاؤں کہ جتنی بھی ہم ریمیڈیز دے رہے ہوتے ہیں اسلام میں پہلے ہی موجود ہے، اور اسلامیکلی ہی یہ پلانٹ سے میں سمجھا دوں گا کہ یہ کیوں کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا سامع صاحب، بہت شکریہ آپ کا. آئی تھنک بہت سے لوگوں کو کلیئر ہو گیا ہوگا. 12 کے 12 زوڈیک سامع صاحب نے ہمیں بتایا ہے اوپر کا مہینہ اب کن کے لیے اچھا ہے. آپ لوگ اپنے اپنے اسٹارس کے حوالے سے دیکھیں، اور ہمیں ایکسپیریمنٹل اپنے اوپر جب گزرے گا، جو لوگ اعتبار نہیں کرتے وہ لوگ ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھیں کہ یہ جو انہوں نے چیزیں بتائی ہیں آپ پر امپلیمنٹ ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی ہیں. نیچے کمنٹ کریں، کیونکہ باقی لوگوں پہ تو ہوتی ہیں، وہ ہمیں کمنٹ کر کے بتاتے بھی ہیں. ایسے نہیں لوگ دیکھتے فالو کرتے بچا ضرور ہوتی ہے. ناظرین چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہمارے ساتھ جڑے رہیں، بیل آئکن دبائیں. ایسی ایسی زبردست اسٹرالوجر ریسرچ لے کر آؤں گا کہ آپ کے دل اور روح خوش ہو جائیں گے. واقعی ہمیں اگر کوئی مسئلہ ہوا ہے اس سے پہلے ہمیں انڈیکیشن تھی کہ ہم نے ویڈیو دیکھی بھی. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. اوکے اللہ.